لك فرما لم نشرح لك صدرك منسوب ہے جس سے ورفعنا لك ذكرك اللہ کا فرمان لم نشرح لك صدرك منسوب ہے جس سے ورفعنا لك ذكرك جس ذات کا قرآن جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ماشاء اللہ وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے مزمل یاسین و مدثر پاہا کیا کیا نئے الفاظ سے مولا نے پکارا کیا شان ہے اس کی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے بات ہو قاری صاحب ماشاء اللہ وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے اسرا میں امامت اسرا میں امامت جس نبیوں کی